السلام علیکم. آج ہم این ٹی ایس گیٹ اور جتنے بھی یہ این ٹی ایس ادارے کنڈکٹ کرواتا ہے اس کے اندر جو انالیٹک ریزننگ آتی ہے ہم وہ کرنا سیکھیں گے کہ ہم انالیٹک ریزننگ کو کس طرح سے لے کے چلتے ہیں, کون سی اپروچ ہونی چاہیے, کس طرح سے انالیٹک ریزننگ کو سولو کرنا چاہیے. تو اس کو سولو کرنے کا سب سے اچھا یہی طریقہ ہے کہ ہم جو کوشچنز ہیں ان کو ہمیں غور سے پڑھنا ہے. تو دیکھیں سب سے پہلے وہ کیا کہہ رہا ہے, پی کیو آر ایس ٹی یو وی, یہ سارے فرینڈس سٹنگ ان اے سرکل, سرکل میں بیٹھے ہیں. تو کرنے سے پہلے میں یہ ویڈیو سیریز کا آغاز کروں گا, جتنے بھی کوشچن ہیں ہم تھوڑے ایزی ایزی سے لے کے چلیں گے اور آگے آگے ڈیفیکلٹ کرتے جائیں گے. تو انشاءاللہ اس طرح سے بڑی اچھی ہماری تیاری ہو جائے گی. تو دیکھیں کہتا ہے یہ فرینڈ ہے, آر ایٹ فرینڈ سٹنگ ان اے سرکل, دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے, فیسنگ ٹورڈز دا سینٹر. آپ نے دیکھیں یہ جو ورڈ ہے نا فیسنگ ٹورڈز دا سینٹر, اس کو غور میں رکھنا ہے. کہتے ہیں یہ سارے پی کو آر ایس ہیں, ایٹ فرینڈ ہے, کس میں بیٹھے ہیں, سینٹر میں, فیس ان کا سینٹر میں ہے. مطلب یہ سرکل ہے, سرکل میں یہ سارے بیٹھے ہیں اور سب کا فیس سینٹر کی طرف ہے. ڈبلیو از امیڈیٹ لیفٹ آف پی, کہتا ہے ڈبلیو جو ہوگا وہ پی کے لیفٹ میں آئے گا. تو دیکھیں اگر میں ادھر پی لکھوں تو پی کا ویسے اگر آپ ادھر سے دیکھیں ادھر لیفٹ کیا بانا ہے, یہ اس سائڈ پہ لیفٹ بانا ہے ادھر. لیکن دیکھیں اگر میں پی کی طرف سے دیکھوں, مطلب پی ادھر دیکھ رہا ہے, تو مطلب اگر پی آگے دیکھ رہا ہے تو پی کا اگر ہم اس سائڈ پہ بیٹھیں تو پی کا میرے پاس کیا بن جائے گا, رائٹ ادھر بن جائے گا اور پی کا لیفٹ ادھر بن جائے گا, الٹا بن جائے گا. تو میں ادھر کیا لکھوں, پی کے اس سائڈ پہ میں کیا لکھوں, ڈبلیو از امیڈیٹ لیفٹ آف پی. تو دیکھیں اگر آپ ادھر لکھتے, اگر جہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس حساب سے آپ لکھتے تو آپ ادھر لکھتے ڈبلیو, تو یہ کیا کام خراب ہو جانا تھا. تو دیکھیں امیڈیٹ لیفٹ آف پی, دیکھیں پی کا لیفٹ کیا بنا ہے, اگر پی سینٹر کی طرف فیس کر رہا ہے, دیکھیں پی اس کو دیکھ رہا ہے تو کیا بنے گا, جب آپ اس طرف سے دیکھ رہے ہیں تو یہ آپ کا لیفٹ بنے گا. تو اس کو ہم سمجھ لیتے ہیں. سب سے پہلے کہتا ہے ایٹ فرینڈس بیٹھے ہی ہیں ان آ سرکل فیسنگ ٹو دا سینٹر, سینٹر کی طرف فیس کر رہے ہیں. دیکھیں ڈبلیو از امیڈیٹ لیفٹ آف پی, تو یہاں سے آپ نے غور سے دیکھنا ہے, یہاں پہ پی ہے اور ڈبلیو کس میں آ رہا ہے, امیڈیٹ لیفٹ. دیکھیں اگر میں اپنے یہاں سے بیٹھا ہو دیکھوں تو ادھر میرا لیفٹ بن رہا ہے, ادھر رائٹ بن رہا ہے اگر میں لکھ رہا ہوں, لیکن اس نے کیا کہا سینٹر میں فیس کر رہے ہیں. تو سینٹر میں فیس ہے تو مجھے کیا لکھنا پڑے گا, ادھر کیا لکھنا پڑے گا, ڈبلیو. اس کے بعد بٹ ناٹ دا نیبر آف ٹی این ایس, تو میں ڈبلیو میں ٹی اور ایس نہیں لکھ سکتا, مطلب یہاں پہ ٹی اور ایس کا نیبر نہیں بنا سکتا. یو از امیڈیٹ رائٹ آف کیو, جو یو ہے وہ کیو کے کس میں ہے, رائٹ میں ہے. تو اگر میں ادھر کیو بناؤں, کیو دیکھیں ادھر دیکھ رہا ہے, کیو کا یہ لیفٹ اور یہ رائٹ, تو یہاں کیو کا کیا بن جائے گا میرے پاس, کیو از یو از امیڈیٹ رائٹ آف کیو, تو یو اس کا رائٹ میں ہے. اینڈ وی از نیبر آف ٹی, اور تو دیکھیں وی کو ٹی کا نیبر ہونا چاہیے, تو یہ وی لکھ لیتا ہوں اور یہاں پہ اس پر ٹی لکھ دیتا ہوں. آگے دیکھیں, آگے کہتا ہے یو آر از بٹوین ٹی اینڈ یو, تو دیکھیں آر کو ٹی اور یو کے درمیان ہونا چاہیے. تو دیکھیں یو ہے تو یہاں پہ آر اور ادھر ٹی ہونا چاہیے, تو ادھر میں کیا لکھ دوں, ٹی, اور ادھر کیا گیا, وی. تو دیکھیں اب مجھ سے کیا پوچھ رہا ہے, وٹ از دا پوزیشن آف وی, وی کی پوزیشن کہاں پہ ہوگی. کہتا ہے امیڈیٹ رائٹ آف ڈبلیو, دیکھیں ڈبلیو کی رائٹ پہ تو نہیں ہے. آگے دیکھیں بٹوین ٹی این آر, ٹی این آر کے میڈل میں بھی نہیں ہے. تھرڈ رائٹ ٹو یو, دیکھیں یو کا تھرڈ رائٹ, یو کا یہ رائٹ ون ٹو تھرڈ, تو دیکھیں تھرڈ رائٹ کیا بن گیا, وی. تو یہ میری کریکٹ آپشن ہے. نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں. نیکسٹ کوشچن میں ہمیں کیا کہتا ہے کہ ہمیں ایس فائنڈ کرنا ہے. تو یہاں سے دیکھیں ایس مجھے کیسے پتہ لگے گا, تو یہاں پہ دیکھو اگر میں ادھر ایس لکھوں ڈبلیو کے بعد, تو کہتا ہے دیکھیں ڈبلیو کے بعد پی آ سکتا ہے لیکن اس کے نیبر میں ایس نہیں آ سکتا, تو میں ادھر ایس نہیں لکھ سکتا. اگر میں ادھر ایس لکھوں ٹی اور وی کے درمیان, تو دیکھیں ٹی کے درمیان ٹی اور وی کیا ہونے چاہیے, وی اینڈ ٹی نیبر ہونے چاہیے, ان کے درمیان بھی نہیں رکھ سکتا. آر ان دونوں کے مڈل میں آنے چاہیے, اس کے بھی نہیں مڈل میں رکھ سکتا. کیو اور یو دیکھیں, کیو اور یو دیکھیں اگر میں یہاں پہ رکھتا ہوں تو پھر یہ پھر اس کا وہ نیبر نہیں بنے گا, اور کیو کی کنڈیشن کیا ہے, یو از امیڈیٹ نیبر, مطلب یو کے بعد امیڈیٹ نیبر کیوں آنا چاہیے. تو میں ایس کدھر لکھتا ہوں, ادھر. تو دیکھیں کہتا ہے پوزیشن آف ایس کدھر آئے گی, بٹوین کیو اینڈ یو, دیکھیں کیو ہے یو کے مڈل میں تو نہیں آئے گا, امیڈیٹ لیفٹ آف پی, دیکھیں اس کے پی کے لیفٹ میں بھی نہیں. تو اگر میں ادھر دیکھوں مجھے یہاں تو لیفٹ لگ رہا ہے, لیکن لیفٹ نہیں ہے, کیونکہ اگر میں پی کے ریسپیکٹ سے دیکھوں پی کا لیفٹ یہ رائٹ یہ ہے, تو یہ رائٹ میں پڑا ہے, تو یہ بھی آپشن رانگ ہوگی. پھر دیکھیں سیکنڈ ٹو دا رائٹ آف یو, یو کے سیکنڈ رائٹ میں, دیکھیں ادھر دیکھ رہا ہے تو ادھر دیکھ رہا ہے رائٹ ادھر بنتا ہے ایک دو, تو ادھر بھی نہیں ہے. ٹو امیڈیٹ لیفٹ آف کیو, کیو ادھر دیکھ رہا ہے کیو کا رائٹ یا لیفٹ یا, دیکھیں کیو کے امیڈیٹ بعد میں ہے, تو کیا آئے گا, ٹو امیڈیٹ لیفٹ آف کیو, تو اس کا فورتھ والا آنسر ہے. نیکسٹ ہم سے پوچھتا ہے,
तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है इसमें से कौन सा ट्रू है। फर्स्ट देखें, यू इज़ अ नेबर ऑफ वी, यू वी का नेबर है, इधर उधर नहीं है। वी इज़ बिटवीन डब्ल्यू एंड टी, वी इज़ बिटवीन डब्ल्यू एंड टी, तो देखें ये वाला मेरा करेक्ट हो गया। आगे देखें, डब्ल्यू इज़ बिटवीन पी एंड एस, डब्ल्यू इज़ बिटवीन पी और एस के मिडल में नहीं है। टी इज़ बिटवीन यू एंड यू, टी इज़ बिटवीन इनके दोनों के, तो मेरा करेक्ट क्या हो गया, ये वाला। तो ये हमारा क्वेश्चन ख़त्म हुआ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मुलाकात है नेक्स्ट वीडियो में। तो ये हमारी वीडियो सेशन का आगाज़ है, तो आप देखते हैं आगे, मैं आपको दूसरे क्वेश्चन इसके करवाता रहूँगा।